جب سے ہماری حکومت گئی وہ کون سی قیامت آ گئی کہ دو مہینے میں سارا کچھ نیچے چلا گیا. قوم اگر باہر نکل رہی ہے آج مظاہرے کر رہی ہے بجائے یہ ڈنڈا کا استعمال کرنے کا تشدد کر رہے ہیں. لوگ تکلیف میں ہیں. کدھر گئی بجلی؟ ہمارے دور میں 3.5 سال میں کیوں نہیں ایسی لوڈ شیڈنگ تھی؟ کراچی میں جس گرمی کے اندر لوڈ شیڈنگ ہے کیا ہوا؟ بجلی تو ہے یہاں ملک میں. سری لنکا کے اندر پہلے معاشی بحران آیا پھر سیاسی بحران آیا. پاکستان کے اندر پہلے سیاسی بحران پیدا کیا گیا سازش کر. صرف ایک راستہ ہے, باقی آپ کے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. زرداری خاندان اور شریف خاندان کو جو باہر اربوں ڈالر پڑا ہے آپ آدھا ہی واپس لے آئے نا تو وہ یہ بحران سے نکل سکتا ہے. اور قوم کے پاس صرف ایک راستہ ہے, صاف اور شفاف الیکشن. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.